حکومت نے جاتے جاتے عوام پر پیٹرول بم گرانے کی تیاری کر لی. سبھی کے عوام نے پیٹرولیم مصنوعات میں ممکنہ اضافے کی سفارش کو رد کر دیا. مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ 7 نیوز میاں یوسف سے. میاں یوسف آگاہ کیجیے گا, عوام کیا کہتی ہے اس حوالے سے؟ جی, ماہ سیام کے موقع پر جس طرح خوروں نے قیمتوں میں اضافہ کر رکھا ہے, وہاں وفاقی حکومت نے بھی جاتے جاتے پیٹرول بم عوام پر گرا رہی ہے. اور پیٹرول کی قیمتوں میں کل سے جو ہے 12 روپے مزید اضافہ کیا جا رہا ہے, اور یہ اطلاق کل 1 جون سے اس کا اطلاق ہوگا. اس وقت میں یہاں ایک مقامی پیٹرول پمپ پر کھڑا ہوں, یہاں میرے ساتھ کچھ لوگ موجود ہیں, ہم ان سے پتہ کرتے ہیں کہ حکومت نے جاتے جاتے جو عوام پر پیٹرول بم گرایا ہے, یہ اس حوالے سے عوام پر کس قسم کے جو منفی اثرات ہیں وہ مرتب ہوں گے. جی بھائی, کیا کہتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن. میرا حکومت سے یہی مطالبہ ہے کہ دیکھیں کہ ہم عوام کو جو ہے نا پیٹرول کے مہنگا نہ کریں, کیونکہ ہم بہت پریشان ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارا ایک یہی ہے کہ ہم لوگ کو پیٹرول سستا ملنا چاہیے. حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ نہ کرے. بھائی ظلم ہے عوام کے لیے, کیا ہے, کیا کرے گا عوام؟ 12 روپے پیٹرول چڑھ گیا, عوام کدھر جاوے؟ کدھر جاوے بھائی, کیا کرے؟ کمائی ہے نہیں ہے, سپی میں کیا رکھا ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. 12 روپے پیٹرول, غریب آدمی تو مر جائے گا. یہ وفاقی حکومت نے جو یہ اقدام کیا ہے کہ پیٹرول کو مہنگا کر کے اس نے غریب عوام کے اوپر ظلم کا ایک اور پہاڑ توڑا ہے. لازمی اگر پیٹرول کی قیمت بڑھے گی تو تمام چیزیں مہنگی ہوں گی, جسے مہنگائی میں اضافہ ہوگا, اور ایک آدمی کا جینا جو ہے وہ بہت ہی محال ہے اس مہنگائی کے دور میں. جی بالکل, آپ نے تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ابھی آپ کو